अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह ताला को तारीफ़ बहुत पसंद है और हमें दुआ मांगने का तरीक़ा भी यही सिखाया गया है कि पहले अल्लाह ताला की हम्द व सना की जाए, उसके बाद फिर अपनी दरख्वास्त जो है वो गोशगुज़ार की जाए। अच्छा, ये तारीफ़ जो है, जो अल्लाह को पसंद है और हमारे अंदर भी वो ख़ुसूसियत है, ये तारीफ़ सिर्फ़ इंसानों के लिए नहीं, ये हर जानदार के लिए तारीफ़ से बहुत फ़र्क पड़ता है। मसलन पौधे, अगर आप 2 पौधे रखें और एक को आप सिर्फ मनफ़ी बातें करते रहें उसके साथ और बुरी बातें करें, और एक के साथ आप बहुत प्यार से बात करें, तारीफ़ करें उसकी कि वो अच्छा अच्छा ग्रो कर रहा है, अच्छा फल फूल रहा है, तो दोनों का फ़र्क जो है वो आपको वाज़ेह हो जाएगा। इसी तरह आप अपने जानवरों को देखिए, आप पालतू जानवरों को, और उनको सधाने का तरीक़ा भी वही है कि उन्हें इनाम दिया जाता है, उनकी तारीफ़ की जाती है। लेकिन हमारे माशरे में और हम इंसानों को तारीफ़ करना पता नहीं क्यों आता नहीं है, या करना नहीं चाहते, या पता नहीं क्या मसला है, लेकिन तारीफ़ जो है वो करना, सबसे ज़्यादा कंजूसी जो है वो इसी बात में हो जाती है। अपने इर्द-गिर्द देखें तो हम बच्चों को बहुत रोक-टोक भी करते हैं, उनकी गलत बातों के ऊपर सरज़निश भी करते हैं, उनको रोक-टोक भी करते हैं, सिखाते भी हैं, समझाते भी हैं। लेकिन इसके साथ-साथ ज़रूरत इस बात की ज़्यादा होती है कि उनकी बिल्कुल छोटी-छोटी बातों की तारीफ़ की जाए। छोटी सी बात वो कुछ करते हैं, तो अगर आप उनकी तारीफ़ करेंगे, उनका शुक्रिया अदा करेंगे, तो ये एक तरह की ट्रेनिंग होती है जो हम उन्हें दे रहे होते हैं। उससे क्या होगा कि आगे जाके आपके भी वो उसी तरह शुक्रगुज़ार होंगे और आपकी भी तारीफ़ करेंगे कि माँ-बाप ने हमारे लिए कुछ किया है, और उसका शुक्रिया अदा किया जाएगा। और ये जो कहते हैं ना कि जब कोई किसी बंदे का ही शुक्रगुज़ार नहीं होता, किसी बंदे से शुक्रिया अदा नहीं कर सकता, तो वो अल्लाह ताला का क्या शुक्रगुज़ार बंदा बनेगा। तो हमारे यहाँ सबसे बुरी बात जो है वो यही है कि हम सिर्फ़ मनफ़ी बातों के ऊपर बहुत ज़्यादा तवज्जो देते हैं। हर बात के अंदर हमारा जो फ़ोकस होता है वो सिर्फ़ एक मनफ़ी बात के ऊपर होता है। उसको इग्नोर कर देते हैं, उसको दरगुज़र कर देते हैं। या तो हमारा ख़्याल ये होता है कि ये तो होना ही चाहिए, ये अच्छी बात जो है वो तो होनी ही चाहिए। मसलन कुछ लोग कहते हैं कि जी घर में तो अच्छा खाना पकना ही चाहिए। तारीफ़ तो जब हो जब होटल में या कहीं ऐसी जगह खा रहे हों आप। ऐसा नहीं होता, एक औरत आपके लिए इतनी मेहनत कर रही है, काम कर रही है, तो आप उसकी तारीफ़ कर दें, उसका शुक्रिया अदा कर दें। और मियाँ और बीवी, ये इस रिश्ते में तो अल्लाह ताला ने भी इजाज़त दी है झूठ बोलने की, कि आप तारीफ़ में मुबालग़ा भी कर सकते हैं। वजह क्या है? वजह सिर्फ़ यही है कि मोहब्बत में इज़ाफ़ा होता है, इज़्ज़त में इज़ाफ़ा होता है। बीवी सारा दिन घर के काम करती रहती है, बच्चों को सँभालती है, वो कोई आसान काम नहीं है घर को सँभालना, या इतनी ज़्यादा जो मेहनत की जाती है वो इतनी आसान नहीं होती है। और इसी तरह बाहर, घर से बाहर जाके पैसे कमाना भी कोई आसान काम नहीं होता। लेकिन दोनों अपने-अपने कामों के ऊपर तवज्जो देते हैं कि जी हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, और एक दूसरे की तारीफ़ करना या उसका शुक्रिया अदा करना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं समझते। बीवियों के साथ भी यही है कि वो अगर कोई कुछ पका कर लाई हैं, कोई काम कर रही हैं, कुछ अच्छा है, या अच्छे से तैयार हुई हैं, यार आप उसकी तारीफ़ तो कर दो। लेकिन उन्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ता। ससुराल में देखें आप तो सास-ससुर जो हैं वो ऐसा होता है जैसे ये तो फ़र्ज़ है ना उनका, उनको ये सारा कुछ करना ही चाहिए, सारी खिदमत सारा कुछ उनका फ़र्ज़ है। तो उसको कोई अहमियत ही नहीं दी जाती। हालाँकि अगर सास-ससुर थोड़ी-सी बहू की तारीफ़ कर दें, या उसको एक छोटी-सी चीज़ के ऊपर शुक्रिया अदा कर दें, उसने कोई काम किया है और आपने शुक्रिया कह दिया है, तो उसकी सारी थकन उतर जाएगी और वो बहुत खुशी-खुशी और भी काम करेगी। इसी तरह बच्चों के साथ होता है कि हम बच्चों के साथ हम पूरी कोशिश हमारी ये होती है कि उनको कोई चोट ना लग जाए, उनको कोई तकलीफ़ ना हो जाए, कोई चीज़ टूट ना जाए, कोई बर्तन ना टूट जाए। लेकिन अगर वो कोई छोटा-सा काम करें, डर अपनी जगह, लेकिन बच्चों को करने दें काम। करेंगे तो सीखेंगे, और कुछ बेहतर कर लें, अगर वो थोड़ा-सा भी बेहतर कर लें, तो आप उनको अगर बहुत ज़्यादा उनकी सताइश करेंगे, तारीफ़ करेंगे, तो उनके अंदर खुद एतमादी पैदा होगी और अगली दफ़ा वो उससे बेहतर करने की कोशिश भी करेंगे और कर भी लेंगे वो उससे ज़्यादा बेहतर। अच्छा, बहुओं की तारीफ़ करना तो ख़ैर बहुत मुश्किल हो जाता है, लेकिन दामाद की तारीफ़ जो है वो होती है हमारे यहाँ, क्योंकि वो दामाद होता है ना, इसलिए उसकी तारीफ़ करनी ज़रूरी होती है। अच्छा, इसमें एक मेरे ज़हन में जो पॉइंट था, ये एक मसला हमारे घर में भी था। हमारी अम्मी जो वालदा अल्लाह ग़रीक़ रहमत करे, कभी उन्होंने तारीफ़ नहीं की हमारी बचपन में।
بچپن میں کیا اور بڑے ہو کے بھی کیا، ہم کچھ کر لیں لیکن تعریف کبھی نہیں ہوتی تھی. اور جب بڑے ہونے کے بعد ہم نے پوچھا تو تعویل وہ یہ دیتی تھی کہ تم لوگ سر پہ چڑھ جاؤ گے اور پھر تم لوگ جو ہے نا اپنے آپ کو یہ سمجھو گے کہ جی ہمیں تو سب کچھ آتا ہے، ہم نے اب ضرورت نہیں ہے کچھ سیکھنے کی. اچھا، اسی کے ساتھ ساتھ آپ دیکھیں ایک میری چچی، اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، ان کے اندر ایک اتنی بڑی خوبی تھی کہ وہ چھوٹی سی بات، چھوٹی سی چیز کے اوپر اتنی تعریف کرتی تھیں، جائز تعریف، مطلب غلط بات نہیں، لیکن چھوٹی سی بات کو، چھوٹی سی چیز کی اتنی تعریف کرتی تھیں کہ ایسا لگتا تھا جیسے پتہ نہیں ہم نے کیا کام کر لیا ہے، اور بڑی خود اعتمادی محسوس ہوتی تھی. میں نے ان سے بہت سیکھا ہے. اچھا، اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں ہے کہ جھوٹی تعریفیں کی جائیں، چاپلوسی کی جائے یا کسی سے مطلب کے تحت تعریف کی جائے. یہ ایک بالکل الگ موضوع ہے، اس پہ الگ سے بات ہو سکتی ہے. لیکن یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی اچھے کام کی، جیسے ہمارے جو ملازم ہوتے ہیں، ہمارے ساتھ کام کرنے والے ہوتے ہیں، ان کی عزت کرنے کا ایک طریقہ یہ بھی ہوتا ہے کہ آپ ان کے کام کی تعریف کر دیں. ڈانٹ ڈپٹ چلتی رہتی ہے لیکن تعریف کرنے میں جو ہے ہم بہت کنجوسی کرتے ہیں. پتہ نہیں وجہ کیا ہے اس کی، میں سمجھ نہیں سکی. یا تو ہم دوسروں کو خوش نہیں دیکھنا چاہتے، حالانکہ اگر ہم دوسروں کو خوش نہ دیکھنا چاہیں تو اس میں ہم خود ناخوش ہوتے ہیں. نہیں، دوسرا خوش ہوتا ہے تو وہ ماحول بھی ایک بہت اچھا بن جاتا ہے. جیسے گھر میں اگر اچھی باتیں ہو رہی ہوں، ماحول اچھا ہے، مثبت باتیں ہو رہی ہوں، تو گھر کا ماحول ہی ایک بہت اچھا ہو جاتا ہے. اچھا، اس میں سب سے جو خوفناک، تشویشناک بات ہے بچیوں کو گھر میں ستائش نہ ملنے کی، وہ یہ کہ پھر وہ جب باہر انہیں تعریف ملتی ہے تو وہ پھر بہت غلط ماحول میں چلے جاتے ہیں. اکثر دیکھا گیا ہے کہ کچھ لڑکیوں کی اس طرح غلط شادی ہو گئی. کیونکہ وہ انہیں گھر میں تو کسی نے اس قابل سمجھا نہیں کہ انہوں نے کبھی شاید کوئی اچھا کام کیا ہو، یا کچھ انہوں نے اچھا پہنا ہے تو وہ اچھی لگ رہی ہیں. یا اب باہر کسی نے اگر ایک جملہ بھی کہہ دیا تو ایسے لگتا ہے اس سے زیادہ ہمارا کوئی ہمدرد نہیں ہے اور اس سے زیادہ کوئی ہمیں محبت نہیں کرتا. اور اس شادی کا بہت خوفناک انجام ہوتا ہے. کوئی ایسا نہیں ہوتا کہ کوئی بہت اچھی خاندانی زندگی گزر رہی ہو. اسی طرح لڑکوں کے ساتھ ہے کہ اگر آپ لڑکوں کو گھر میں وہ عزت نہیں مل رہی، ان کو وہ ستائش نہیں مل رہی، تو وہ پھر غلط ماحول میں جانا ان کے لیے بہت آسان ہو جاتا ہے. وہ اسی لیے آپ دیکھیں بہت سارے بچے جو ہیں وہ گھر والوں کی اتنی بات نہیں سنتے، اتنی بات نہیں مانتے جتنی باہر والوں کی مانتے ہیں. اور اب تو یہ فیس بک کا اور اس کا واٹس ایپ کا زمانہ ہے، تو اس پہ کوئی بھی ان کو میسج کر دے گا، بلا لے گا، آدھی رات کو اٹھ کے وہ چلے جائیں گے. لیکن ماں باپ کہتے رہیں گے تو وہ اس کی طرف توجہ نہیں دیں گے. یہ ہمارے ہاں بہت منفی پہلو ہے ہماری خاندانی زندگی کا. کیونکہ پہلے جب سب مل جل کے رہتے تھے تو کہیں نہ کہیں سے کوئی نہ کوئی کمی جو ہے بچوں کی پوری ہو جاتی تھی. دادی نے انہیں بہت پیار سے بات کر لی، ان کو ٹائم دے دیا. نانی کے گھر گئے، نانی نے بہت تعریفیں کر دیں، ان کو کچھ دے دیا. اس سے ان کو ایک سیٹسفیکشن، ایک مطمئن رہتے تھے وہ. جب صرف ماں باپ کے ساتھ ہیں اور وہ کوئی ٹائم بھی نہیں دے رہا انہیں، ان کی کسی اچھی بات کی اچھا رزلٹ آ گیا ہے، تو آپ بھئی اس کی تعریف کریں، اس سے کہیں. نہیں، آپ وہ دیکھیں گے کہ جس میں کم آئے ہیں مارکس اس کے اوپر ڈانٹ پڑے گی اس کو. جو اس نے اچھا کیا ہے اس کے بارے میں. اس میں ہوتا کیا، اگر آپ تھوڑی سی تعریف کر لیں اور اس کے بعد اسے کوئی بات سمجھائیں، منفی بات سمجھائیں، تو اس کے اوپر زیادہ اثر ہوگا. کیونکہ آپ نے پہلے اچھی بات کر دی، مثبت بات کر دی. آپ نے رزلٹ دیکھا اور آپ نے دیکھا، ہم نے کہا لعنت بھیجو اس کو، چلو بھائی ڈانٹ ڈپٹ شروع ہو گئی. تعریف ہم کرتے ہیں بہت کمال کی، 3 دن تک ہم مسلسل تعریف کرتے رہتے ہیں اور اتنی زیادہ تعریف کرتے ہیں، اتنی زیادہ تعریف کرتے ہیں. 3 دن تک لگاتار ہمارے منہ سے اچھی باتیں نکل رہی ہوتی ہیں. جب میت ہوتی ہے اتنی تعریفیں کرتے ہیں کہ اگر میت سن رہی ہو تو وہ تو کھڑی ہو جائے گھبرا کے کہ بھائی کس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. اور گھر والے سنتے ہیں تو وہ پریشان ہو جاتے ہیں کہ بھائی ہم کس کے ساتھ رہ رہے تھے، یہ کس کی بات کر رہے ہیں، کس کی تعریف ہو رہی ہے. جب تک زندہ ہیں آپ تب تک آپ کو کوئی تعریف نہیں ملنے والی، اس کے لیے مرنا بہت ضروری ہوتا ہے. کافی سال پرانی ایک بات یاد آئی مجھے. ایک میت میں تھی تو لوگ اتنی تعریفیں کر رہے تھے تو وہ بیگم ان کی بیٹھی ہوئی تھیں. ان کے پاس بھی آئے کچھ لوگ اور آ کے انہوں نے تعریفیں کی. تو وہ بیچاری چپ بیٹھی تھی، پھر کہنے لگی بہت آرام سے کہ جی سن رہی ہوں.
تو مجھے اتنی ہنسی آئی، میں نے کہا بیچاری کچھ کہہ بھی نہیں سکی، اور انہوں نے کہا بس میں یہ سن ہی رہی ہوں، یہ سننے والی باتیں دیکھی تو ہے نہیں کبھی ہم نے. تو زیادہ بہتر ہے کہ ہم اپنے معاشرے کو مثبت بنانے کے لیے ہم چھوٹوں کی بھی اور بڑوں کی بھی سب کی تعریف کریں. اگر ہم بچوں کی تعریف کریں گے، ان کو سراہیں گے، ان کا شکریہ ادا کریں گے، تو وہ سیکھیں گے اور پھر یہ آگے بات چلے گی. بڑوں کی کا بھی اسی طرح شکریہ ادا ہوگا، اسی طرح سے وہ خوش ہوں گے، اور پھر وہ اگر بچے ہمارے سیکھیں گے تو وہ آگے اپنے بچوں کو بھی سکھائیں گے اور معاشرے میں بہتری آئے گی. بہت شکریہ.